رحمان الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پیارے بچوں، ہم سبق کر رہے ہیں ہمارا ماحول، اور اس میں ہم مشقی سوالات کر رہے ہیں۔ آج ہم الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں گے۔ تبدیل، آلودہ، ارد گرد، نقصان دہ اور صفائی، یہ الفاظ ہیں جن کے ہم نے جملے بنانے ہیں۔ تو پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ تبدیل کا مطلب کیا ہوتا ہے، معنی کیا ہوتے ہیں۔ ایک چیز کی جگہ دوسری چیز رکھنا، عدل بدل کرنا، رد و بدل کرنا، اس کو تبدیل کہتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، ہم دیکھتے ہیں کہ پیوپا اندر سے تبدیل ہوتا ہے اور خول کو توڑ کر تتلی میں بن جاتا ہے۔ اگر آپ پیوپے کے خول کو باہر سے توڑ دیں تو وہ کبھی بھی تتلی نہیں بن سکتا۔ تو ہمیشہ پائیدار تبدیلی وہ ہوتی ہے جو اندر سے آتی ہے۔ اسی طرح بیج کے اندر سے پودا پھوٹتا ہے، آپ اسے مٹی میں ڈالیں تو ایک نیچے جڑیں آتی ہیں اور اوپر پودا نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ بیج کو باہر سے اس کا خول توڑ دیں تو وہ بیج بیکار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح قدرت کا یہ اصول ہے کہ تبدیلی اندر سے ہی آتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ ایک انڈے کو دیکھیں تو چوزہ انڈے کے اندر سے نکلتا ہے، ایک نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ 21 دن کے بعد چوزہ اندر سے خول کو توڑ کر باہر نکل آتا ہے۔ لیکن اگر آپ کسی وجہ سے انڈا باہر سے ٹوٹ جائے، اس کا چھلکا میں کریک آ جائے، تو وہ گندا ہو جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے۔ تو میں نے اپنے اندر تبدیلی لانی ہے، دنیا خود تبدیل ہو جائے گی۔ تو زندگی تبدیل کرنا چاہتے ہو تو سوچ تبدیل کرو، کیونکہ کہتے ہیں سوچوں کی حفاظت کرو، سوچیں الفاظ بن جاتی ہیں۔ اپنے الفاظ کی حفاظت کرو، الفاظ اعمال بن جاتے ہیں۔ اپنے اعمال کی حفاظت کرو، اعمال عادات بن جاتی ہیں۔ اپنی عادات کی حفاظت کرو، عادات کردار بن جاتا ہے۔ اپنے کردار کی حفاظت کرو، کردار مقدر بن جاتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اچھا سوچیں، منہ سے اچھے الفاظ نکلیں، اچھے اعمال کریں، اچھی عادات اپنائیں، اچھا کردار بنائیں، اور اچھا کردار جو ہے وہ اچھے مقدر کی ضمانت ہے۔ تو آئیں آج سے مل کر اپنی سوچ کو تبدیل کریں۔ سوچ کیسے بنتی ہے؟ جو ہم چکھتے ہیں، سونگتے ہیں، دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، وہ ہمارے دماغ میں ہماری سوچیں اس سے جنم لیتی ہیں۔ کیونکہ ہر بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ کچھ بھی نہیں بولتا، 9 مہینے وہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے اثرات لیتا ہے۔ تو جو ہمارا عقیدہ ہوتا ہے، جو ہمارے دماغ میں ہم عقائد بٹھا لیتے ہیں، وہی ہمیں ہمارا مقدر بن جاتے ہیں۔ تو ہمیں اپنی آنکھوں سے وہی چیز دیکھنی چاہیے اور وہی کتابیں پڑھنی چاہیے۔ اور سب سے بہترین کتاب جو ہمارے مقدر کو تبدیل کر سکتی ہے، وہ اللہ کی کتاب ہے، جس میں کوئی شک نہیں۔ تو پیارے بچوں، اللہ کی کتاب کو ترجمے سے پڑھنا شروع کرو۔ ہمارے کامیابی جو ہے، وہ جو لوگ دیکھتے ہیں وہ بہت تھوڑا سا حصہ ہے، لیکن جو چیز لوگوں کو نظر نہیں آتی وہ ہماری اچھی عادات، لگن، محنت، قربانی، ناکامی ہوتے ہوئے بھی مستقل مزاجی، یہ چیزیں لوگوں کو نظر نہیں آتی، لیکن کامیابی ان کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ تو میں نے اپنے اندر تبدیلی لانی ہے، دنیا خود تبدیل ہو جائے گی۔ میں نے سچا بننا ہے، وعدے کا پکا بننا ہے، محنت کرنی ہے، روز کرنی ہے، اور مسلسل کوشش میں لگے رہنا ہے۔ آلودہ کا مطلب ہوتا ہے گندا، لت پت، جیسے ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کہ گند پڑا ہوتا ہے، تو اس سے ہمارا ماحول آلودہ ہوتا ہے۔ جیسے جملے میں اگر استعمال کریں تو دھواں فضا کو آلودہ کرتا ہے۔ ارد گرد کا مطلب ہوتا ہے چاروں طرف، آس پاس، ادھر ادھر، جو آپ جیسے یہ دائرے کے ارد گرد بچے گھوم رہے ہیں، ارد گرد کی چیزیں ہمارے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، ہم ان چیزوں سے اثر لیتے ہیں۔ نقصان دہ، نقصان پہنچانے والا، ضرر رساں، ناپسندیدہ۔ تو جو دھواں ہے وہ صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، دھوئیں سے کینسر بھی ہو جاتا ہے۔ صفائی، صفائی کا مطلب ہوتا ہے گرد و غبار کو دور کرنا، کسی چیز کو صاف کرنا۔ تو ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، صفائی نصف ایمان ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن جی میں ارشاد فرماتا ہے پاک صاف لوگوں کو اللہ پسند کرتا ہے۔ تو اب ہم ان کو جملے اکٹھے دیکھ لیتے ہیں۔ سوچ تبدیل کرو، دنیا تبدیل ہو جائے گی۔ دھواں فضا کو آلودہ کرتا ہے۔ ارد گرد کی اشیاء ہمارے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں۔ دھواں صحت کے لیے نقصان دہ ہے، اور صفائی نصف ایمان ہے۔
تو پیارے بچوں امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا، تو آج سے عہد کریں کہ ہم سچے پکے صفائی پسند اور قرآن کو پڑھنے والے بچے بنیں گے۔ امید ہے آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں گے۔